अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम कुरैशी। आज कराची में सिंध असम्बली का इजलास था, उसके हवाले से बात करेंगे। पंजाब असम्बली का इजलास इस वक्त जारी है, वहां डिप्टी स्पीकर और स्पीकर का इंतखाब हो रहा है इस वक्त, उस पर भी बात करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट बार में इमरान खान के वकला ने क्या कारनामा अंजाम दिया उसके बारे में भी बताएंगे। और इमरान खान साहब ने IMF को जो ख़त तहरीर किया है उसके हवाले से इमरान खान पर बहुत तनकीद हो रही है, तो इस पर भी बात करेंगे कि क्या माजी में भी ऐसा कुछ हो चुका है। तो बताएंगे कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने एक वक्त में अमेरिका से क्या कहा था, क्या फरमाइश की थी और क्या ख़त लिखा था, उसके हवाले से भी बात करेंगे। तो सबसे पहले सिंध असम्बली की बात करते हैं। जी, आज सिंध असम्बली का इजलास था जिसमें 9 मुंतखब अरकान ने हलफ लेना था। इस इजलास में सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM के मेंबरान ने शिरकत की। बाकी दीगर पार्टियां जिनका हकीकी मैंडेट है, जिन्हें लोगों ने वोट डाला है, उन्होंने इस इजलास का बाइकाट किया था। PTI शामिल है, उसमें JUI मौलाना फजल रहमान की पार्टी शामिल है, उसमें GDA शामिल है, उसमें जमात इस्लामी शामिल है। इन तमाम जमातों ने इस इजलास के न सिर्फ बाइकआउट का ऐलान किया था बल्कि सिंध असम्बली के बाहर एहतजाज का प्रोग्राम भी बनाया था और एहतजाज करने का ऐलान किया था। अब ये वो सिंध असम्बली है जिसने तहरीक पाकिस्तान के दौरान सबसे पहले पाकिस्तान के क़याम के लिए करारदाद मंजूर की थी, लेकिन आज उसी सिंध असम्बली के बाहर एहतजाज करने वालों के साथ जो कुछ भी किया गया है उसे देखकर ये ख्याल आता है कि क्या वाकई ये सिंध के लोग थे, ये सिंध के लीडर थे जिन्होंने क़याम पाकिस्तान की करारदाद सबसे पहले मंजूर की थी। आज जब मुजाहिरीन ने सिंध असम्बली पहुंचने की कोशिश की तो जनाब 5 रास्ते जो है वो सिंध असम्बली की तरफ जाते हैं, 5 बड़ी सड़कें सिंध असम्बली की तरफ जाती हैं, तो वो पांचों पीपल्स पार्टी और जो निगरान हुकूमत ने इन्होंने बंद कराई हुई थी। लाखों लोगों को परेशानी हुई, आम शहरियों को परेशानी हुई, और उसके बाद जब सियासी कारकुन वहाँ पहुँचे तो उनको न सिर्फ के गिरफ्तार किया गया बल्कि कारकुनों पे तशद्दुद किया गया। बिलखसूस ख़वातीन कारकुनों को तो बालों से पकड़कर गाड़ियों में फेंका गया। ये वो शहर है और ये वो असम्बली है जिसमें पीपल्स पार्टी की हुकूमत पिछले 15 साल से है, और ये वो पीपल्स पार्टी है जिसके लीडर बिलावल भुट्टो साहब फरमाते हैं कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। और आज वाकई उन्होंने कराची और अंदरून सिंध के लोगों से भरपूर इंतकाम लिया अपनी नाकामी का, जब वो जानते हैं कि असल मैंडेट उनका नहीं किसी और का है। अगर किसी पार्टी का हकीकी मैंडेट होता है तो उसके लीडर जो है वो इमारतों में छुपते नहीं हैं बल्कि एहतजाज करने वालों से जो है बाहर आके मिलते हैं और उन्हें एहतजाज करने की इजाज़त देते हैं। ये आज का जो वाक़या है, ऐसा महसूस होता था कि जैसे फस्तायत और वहशत कराची में नंगा नाच नाच रही है। उसके अलावा फिर ये हुआ कि जमीयत उलमा इस्लाम के राशिद सूमरो जो है वो अंदरून सिंध से कराची आ रहे थे तो टोल प्लाजा पे रोक दिया गया। ये ऐसी जमहूरियत है कि जिसमें आप एक दूसरे शहर से आते हुए इंसान को कराची में दाखिल होने नहीं देते। हज़ारों पुलिस वाले जो है वो आप वहाँ पहुँचा देते हैं और कराची में दाखिल नहीं होने दे रहे। तो ये जमहूरियत है बिलावल भुट्टो साहब की, जरदारी साहब की, पीपल्स पार्टी की, जिसका वो राग अलापते रहते हैं। अब देखिए 148 अरकान ने हलफ तो ले लिया है और कल सुबह 11 बजे जो है वो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन भी होना है, वो भी हो जाएगा। लेकिन कराची के अवाम भी जानते हैं, अंदरून सिंध के अवाम भी जानते हैं कि ये बिल्कुल जाली मैंडेट है और ये हुकूमत अगर कुछ अरसे के लिए भी चलती है तो इसी ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ जो है वो चलेगी। अब दूसरी तरफ जो है वो पंजाब असम्बली का इस वक्त इजलास हो रहा है, वहाँ पे स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हो रहा है। कल जब पहली मरतबा पंजाब असम्बली के 9 मुंतखब अरकान के हलफ के लिए इजलास हुआ था तो मुस्लिम लीग नून जो है
اس نے پلان کر کے تحریک انصاف کے خلاف نعرے بازی کی تھی اور گھڑی چور کے نعرے لگائے تھے۔ آج پی ٹی آئی بھی تیاری کر کے آئی تھی، تو آج پھر پی ٹی آئی کے ارکان نے بھی اس کا بھرپور جواب دیا، اور بالکل نعرے بازی سے اسمبلی کا منظر وہی جو ایک روایتی ہم جملہ کہتے ہیں کہ مچھلی بازار بن گیا تھا، لیکن آج پی ٹی آئی کے لوگوں نے جو ہے وہ بھرپور جواب دیا ہے مسلم لیگ نون کو اسمبلی میں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اجلاس بھی ہوا، اس میں ووٹنگ بھی ہو رہی ہے، اس وقت الیکشن بھی ہو جائے گا اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا، لیکن جس طرح پنجاب اسمبلی میں مسلم لیگ نون کا مینڈیٹ جاری ہے، جس طرح زبردستی کر کے کچھ آزاد امیدواروں کو مسلم لیگ نون میں شامل کروایا جا رہا ہے، اس کے نتیجے میں بھی یہ بھی سندھ حکومت کی طرح یا سندھ اسمبلی کی طرح بمشکل سال بھر نکال سکے گی۔ یہ میرے لفظ آپ یاد رکھیے گا کہ یہ سال بھی نہیں نکال سکیں گے۔ اور اس اجلاس میں بھی نہ صرف یہ کہ انہوں نے انتخاب کو چوری کیا، مزید زیادتی، چوری، غیر قانونی، غیر جمہوری عمل جاری ہے۔ دیکھیے اس وقت مسلم لیگ نون کی پوری کوشش ہے کہ کسی طرح بھی میاں اسلم اقبال جو ہے وہ اسمبلی میں نہ آ سکے۔ یہ مریم نواز شریف کی شدید خواہش ہے کہ ان کے اگینسٹ جو کینڈیڈیٹ ہے میاں اسلم وہ اسمبلی میں ہی نہ آ سکے، اس لیے اسمبلی کو چاروں طرف سے جو ہے وہ پولیس نے گھیرا ہوا ہے۔ اسمبلی کے ہر دروازے پر ایک ایس پی رینک کا افسر ہے جو میاں اسلم اقبال کی تلاش میں ہے کہ انہیں گرفتار کیا جا سکے، انہیں اسمبلی میں نہ آنے دیا جا سکے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مریم نواز کی خواہش ہے کہ جب تک وہ وزیر اعلیٰ بن نہیں جاتی اس وقت تک صنم جاوید کو جو ہے وہ رہا نہ کیا جا سکے۔ تیسری خواہش ان کی یہ ہے کہ جب تک وزارت اعلیٰ کا الیکشن نہ ہو جائے پنجاب میں، پی ٹی آئی کو یعنی سنی اتحاد کونسل کو جو ہے وہ مخصوص سیٹوں کا کوٹا نہ دیا جا سکے، حالانکہ یہ غیر قانونی ہے، اس کے بغیر یہ اسمبلی بھی مکمل نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اب تک الیکشن کمیشن جو ہے یہ فیصلہ نہیں کر سکا کہ سنی اتحاد کونسل جس میں پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار شامل ہوئے ہیں انہیں جو ہے وہ سیٹیں دی جا سکیں۔ تو اب صورت یہ ہے کہ آج بہرحال جیسا بھی ہے ایک اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر جو ہے وہ منتخب بھی ہو جائیں گے۔ اس وقت میجورٹی مسلم لیگ نون کی ہے، وہ جیت بھی جائیں گے، لیکن یہ سارا عمل جو ہے غیر جمہوری ہے، اور مریم نواز نے جس غیر جمہوری رویے سے اپنی اسمبلی کا آغاز کیا ہے یہ بھی بہت عرصہ چلنے والی نہیں ہے۔ لاہور ہائی کورٹ بار میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ اسد منصور بٹ صاحب جو ہیں وہ صدر بن گئے، اور قادر بخش چاہل صاحب جو ہے وہ سیکرٹری جنرل منتخب ہو گئے ہیں۔ دیکھیے لاہور ہائی کورٹ بار کے اس الیکشن سے ایک بار یہ بات پھر ثابت ہو گئی ہے کہ جب بھی جہاں بھی فیئر الیکشن ہوگا عمران خان کے حمایت یافتہ لوگ ہی جو ہے وہ منتخب ہوں گے۔ ایک دلچسپ بات آپ کو بتاؤں کہ لاہور ہائی کورٹ بار کے الیکشن میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال ہوتی ہے، حالانکہ منظور بٹ صاحب جو ہیں جو صدر کے امیدوار تھے وہ صرف 450 ووٹ سے الیکشن جیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہاں جو مخالف امیدوار ہے اس نے بخوشی رزلٹ کو تسلیم کر لیا، کیونکہ اس ووٹ، اور یہ کئی سالوں سے لاہور ہائی کورٹ بار میں جو ہے یہ الیکٹرانک مشین استعمال ہوتی ہے اور بڑے اطمینان سے الیکشن ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بار کے الیکشن نے بھی یہ ثابت کر دیا ہے کہ عمران خان کے جو بھی حمایت یافتہ جہاں بھی ہوں گے وہی الیکشن جیتیں گے، کوئی دوسری پارٹی اب الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ عمران صاحب نے چونکہ آئی ایم ایف کو خط لکھا ہے کہ آئی ایم ایف جو ہے اپنے جو معاہدہ ہے پاکستان کے ساتھ اس میں الیکشن کی فیئرنس کو چیک کرے، الیکشن کا آڈٹ کروائے، تب ان کے ساتھ معاہدہ کرے۔ اب ان پر تنقید کی جا رہی ہے کہ جی وہ غیر ملکی اداروں کو پاکستان میں مداخلت کی دعوت دے رہے ہیں، تو کیا پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا؟ ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ غلط یا صحیح، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ بلاول بھٹو صاحب کی پارٹی بھی تنقید کر رہی ہے،
لیکن تنقید کرنے سے پہلے ایک لمحے کو یہ سوچ لیں کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بھی ضیاء الحق کے دور میں امریکہ کو خط لکھا تھا اور اس میں واضح طور پہ یہ کہا تھا کہ نہ صرف یہ کہ پاکستان کی امداد بند کر دی جائے بلکہ پاکستان کی ملٹری سپورٹ بھی بند کر دی جائے۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جب امریکی وزیر خارجہ پاکستان آئے تھے اس وقت بھی تقریر کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ پاکستان کی امداد جو ہے وہ بند کر دی جائے کیونکہ یہ امداد صحیح استعمال نہیں ہوتی۔ انہوں نے بھی دیگر غیر ملکی اداروں سے یہی کہا تھا کہ پاکستان کو جو امداد ملتی ہے وہ نواز شریف اینڈ کمپنی جو ہے وہ ہضم کر جاتی ہے۔ تو بلاول بھٹو کو تنقید کرنے سے پہلے عمران خان پہ ذرا اس طرف بھی غور کر لینا چاہیے اور وہ ریکارڈ نکلوا کے دیکھ لینا چاہیے کہ ان کی والدہ محترمہ کیا فرمایا کرتی تھی اس ساری صورتحال میں۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔